ناظرین، میں افضل بلوچ ایک اہم خبر کے ساتھ آپ کے سامنے حاضری خدمت ہوں۔ حکومت سندھ نے 4000 اسکولوں کو سولر پاور کے ساتھ چلانے کے لیے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ اس سلسلے میں ایک بھرپور پلان ترتیب دے دیا گیا ہے اور یہ پلان چیف منسٹر آف سندھ کو سبمٹ کر دیا گیا ہے۔ اس پلان کو پبلک ہیلتھ انجینئرنگ نے تیار کیا ہے۔ اس پلان کے تحت سندھ کے 5 ڈویژنز یعنی کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، سکر اور لاڑکانہ میں 28 سے 30 ڈسٹرکٹ میں یہ سلسلہ شروع کیا جائے گا، جہاں پر اسکولوں کو شمسی توانائی کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ اس سے یہ پہلی فائدہ یہ ہوگا کہ سندھ کے اسکولوں میں بچوں جو شدید گرمی کی وجہ سے اگر ڈراپ آؤٹ کا ریشو ہوتا ہے وہ کنٹرول ہو جائے گا، بچوں میں پڑھنے کی ترغیب بھی دی جائے گی۔ اور دوسری بات یہ کہ سندھ کے صحرا سے لے کر کشمیر میں جہاں پہ شدید گرمی پڑتی ہے، وہاں پہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے بچے اسکول چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ اس منصوبے پر تقریباً 1 ارب سے زیادہ خرچہ آئے گا اور ماہرین کے مطابق اس سے قبل بھی 10 اس قسم کے منصوبے پی این ڈی کے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے توسط سے منظور کیے گئے تھے، جو اس وقت مختلف ڈسٹرکٹ میں کامیابی سے چل رہی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ نے یہ پروپوزل بنا کے ان کو چیف منسٹر کو بھیج دی ہے اور اس کی منظوری سیکرٹری ایجوکیشن اسکول سائڈ ڈاکٹر اقبال حسین دورانی نے منظوری دے دی ہے، اور وہاں چیف منسٹر سے منظوری کے بعد یہ دوبارہ معاملہ پی این ڈی کی طرف جائے گا۔ پی این ڈی اس کی فائنل اپروول کے لیے پروفیشنل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس طلب کرے گی، اس کی ٹیکنیکلٹیز پہ غور کی جائے گی اور اس کی تکنیکی معاملوں کو دیکھنے کے بعد فائنل اپروول کے لیے فنڈس کے مختص کرنے کے لیے یہ پلان فائنانس بھیج دی جائے گی۔ وہاں سے فنڈس ریلیز ہونے کے بعد اس منصوبے کو عملی جامہ پہنایا جائے گا۔ کیمرہ مین ممتاز حیدر کے ساتھ افضل بلوچ، فائن ٹی وی، کراچی۔